वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक ऑफ व्यूअर्स। हमारी मईशत की बेहतरी में रियल स्टेट का क्या किरदार है, इस पर अभी हम बात करेंगे। मेरे साथ शो में जो मेहमान शख्सियत मौजूद हैं, CEO टैब डेवलपर्स तैमूर डार साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। तैमूर साहब, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। सबसे पहले तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि आपने USA से अपनी तालीम हासिल की, बट उसके बाद आपने पाकिस्तान का रुख किया। वाई इज़ इट सो? क्योंकि बहुत से लोग ऐसे होते हैं जब बाहर के ममालिक जाते हैं, वहाँ से पढ़ते लिखते हैं, तो उनकी ख्वाहिश यही होती है कि वहाँ पर ही सेटल हों। बट वाई डिड यू कम बैक? देखिए जी, थैंक यू फॉर हैविंग मी हियर। जब मैं बचपन से US ट्रैवल कर रहा था और USA में जब मैंने तालीम अपनी हासिल की तो आई ऑलवेज वांटेड टू कम बैक टू पाकिस्तान। मेरे अंदर कभी कोई एक चाम नहीं था कि मैं USA में रहूँ। आई वांटेड टू कम बैक टू पाकिस्तान एंड गिव इट बैक टू द कम्युनिटी ओवर हेयर। बाहर रह के तो ज़िंदगी बहुत आसान हो जाती है अपने लिए भी और अपनी फैमिली के लिए भी, बट आई थिंक अगर अल्लाह ताला ने आपको शऊर दिया है, अल्लाह ताला ने आपको एक्सपोजर दिया है, तो आई थिंक आपका भी फ़र्ज़ बनता है कि आप वापस आके अपनी कम्युनिटी को जो है कुछ वापस पे बैक करें। तो ये आपकी दिस वाज माय रीज़न टू कम बैक टू पाकिस्तान एंड आई थिंक पाकिस्तान इज़ अ ग्रेट प्लेस टू डू बिजनेस है, टू वर्क हियर। पाकिस्तान में बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, बस आपको थोड़ी सी मेहनत यहाँ पे ज़्यादा करनी पड़ती है। आई थिंक मुझे पाकिस्तान वापस आए हुए अब तकरीबन 12-15 साल हो गए हैं, बट आई ट्रेवल बैक टू US एवरी ईयर। और अल्लाह का शुक्र है कि जब भी जाता हूँ US तो वापस वहाँ जाके ये कहता हूँ कि अल्लाह का शुक्र है कि मैं पाकिस्तान में रहता हूँ। अच्छा, इसकी क्या रीज़न है? वरना बहुत से लोग तो हैं वो चाहते हैं कि हमारा बाहर के ममालिक का वीज़ा लगे और हम पाकिस्तान छोड़कर बाहर जाएं, क्योंकि उनको यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ नज़र नहीं आती। देखिए, मैंने आपको कहा कि अपॉर्चुनिटीज़ तो आपको अपने लिए क्रिएट करनी पड़ती हैं। अपॉर्चुनिटी दरवाजे पे खटखटाती है, बट आपको दरवाज़ा तो लगाना ही पड़ता है। तो अपॉर्चुनिटी आपको अपने लिए बनानी पड़ती है, आपको स्ट्रगल करनी पड़ती है। कोई भी इंसान ज़िंदगी में आगे नहीं जा सकता अगर वो स्ट्रगल ना करे। देखें, बहुत आसान है कि कोई भी बाहर चला जाए, वहाँ पे मेहनत बल्कि ज़्यादा करनी पड़ती है, बट आई थिंक जो सक्सेस है वो इतनी सी है। उसके बाद आपको हार्ड वर्क इतना ज़्यादा करना पड़ता है, मेहनत करनी पड़ती है, कॉम्प्रोमाइज़ ज़्यादा करना पड़ता है, बट एंड में जो रिज़ल्ट आपको सक्सेस का मिलता है उसका जो चार्म और जो सेटिस्फेक्शन है वो इससे बहुत ज़्यादा होती है। तो आई थिंक पाकिस्तान में ईज़ ऑफ बिज़नेस इतना नहीं है, बट अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा हैं। आपको सही तरह से यहाँ पे काम करना आना चाहिए और आई थिंक पाकिस्तान इज़ अ ग्रेट प्लेस टू वर्क। बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा, आप अमेरिका से अपना एक गोल सेट करके वापस आए थे कि आपने पाकिस्तानियों को यहाँ पर जो हैं वो सस्ते घर जो हैं वो फराहम करने हैं। सो इसके लिए अभी आप जो हैं वो क्या कर रहे हैं? देखिए, आप US में, गल्फ़ में, यूरोप में बहुत सारी फार्मूलाज हैं उनके पास, गवर्नमेंट के पास, जो लोगों को लो कॉस्ट हाउसिंग प्रोवाइड करते हैं। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में करेंसी इतनी डिवेल्यू हो गई है कि लो कॉस्ट हाउसिंग प्रोवाइड करना मुश्किल होता जा रहा है और ज़मीन बहुत महंगी है। तो अगर आपको सस्ता प्लॉट भी कहीं लेना है तो वो इतनी दूर लेना पड़ता है कि वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर इतना अच्छा नहीं है, स्कूलिंग नहीं होती, हॉस्पिटल्स नहीं होते, ऑफिस बहुत दूर होते हैं। तो आई थिंक अब लो कॉस्ट हाउसिंग जो दुनिया में अब आ चुकी है वो हाई राइज और वर्टिकल्स के अंदर आ चुकी है। आप देखें, जितने भी ओवरसीज़ पाकिस्तानी मेजॉरिटी पाकिस्तान से बाहर रहते हैं वो सारे अपार्टमेंट्स के अंदर ही रहते हैं मोस्टली, लेकिन यहाँ पाकिस्तान में उन सबको जो है अपना घर चाहिए, क्योंकि यहाँ पे कल्चर है ज़मीन भी अपनी और छत भी अपनी का। बट आई थिंक लोगों को इसका माइंडसेट थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा, वर्टिकल्स में आना पड़ेगा और अपने लाइफस्टाइल को बेहतर कर सकते हैं वर्टिकल्स में आके, क्योंकि उसके उनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी कम होती है। घर मेंटेन करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, अपार्टमेंट के अंदर रहना एक लाइफस्टाइल और होता है। दुनिया रह रही है तो हम लोग क्यों नहीं रह सकते? लो कॉस्ट हाउसिंग है, आप उसको इजीली अफोर्ड कर सकते हैं। तो आई थिंक लोगों को अब इस तरफ आना पड़ेगा, क्योंकि यही अब वे फॉरवर्ड है, क्योंकि हमारी आबादी तेज़ी से बढ़ती जा रही है। जो वर्ल्ड बैंक है वो 2047 में प्रेडिक्ट करता है कि पाकिस्तान की पॉपुलेशन जो है वो 370 मिलियन से ऊपर चली जाएगी। तो आई थिंक इस सबको निगोशिएट करने के लिए, हैंडल करने के लिए हमें वर्टिकल्स में जाना पड़ेगा ताकि हम अपने ग्रीन एरियाज़ को भी सिक्योर कर सकें। बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा, इसके साथ साथ आपको लगता है, क्योंकि आजकल अगर हम देखें मुल्क की मईशत जो है वो एक सही डगर पर नहीं चल रही, प्रॉब्लम्स काफ़ी ज़्यादा हैं। इसके साथ साथ अगर देखें इन्फ्लेशन वाला भी एक फैक्टर, उसको भी ओवरलुक नहीं किया जा सकता। व्हाट डू यू थिंक, इज़ इट पॉसिबल टू कंस्ट्रक्ट योर ओन होम दीज डेज? इस सिनेरियो में अपना घर बनाना पॉसिबल है? और स्पेशली मैं समझती हूँ कि आपका लाहौर, इस्लामाबाद में घर है तो आप बहुत ब्लेस्ड हैं, क्योंकि बड़ा मुश्किल है यहाँ पर घर बनाना। देखिए, घर बनाना तो डे बाय डे मुश्किल होता जा रहा है, क्योंकि इन्फ्लेशन बहुत तेज़ी से बढ़ रही है, पॉवर्टी बहुत ज़्यादा बढ़ रही है पाकिस्तान में, सिक्योरिटी सिचुएशन इतनी अच्छी नहीं है, लॉ एंड ऑर्डर भी नहीं है यहाँ पे, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा है। तो उसकी वजह से प्राइस की वेरिएशन बहुत ज़्यादा आती है, मुश्किल होता जा रहा है लोगों के लिए घर बनाना। ऑब्वियसली जिसने बना लिया वो खुशकिस्मत है और इंशाल्लाह लोग और भी बना सकते हैं यहाँ पे। बट आई सेड कि देखें, लोगों को थोड़ा सा माइंडसेट अब चेंज करना पड़ेगा।
اب آہستہ آہستہ جو ہے وہ لوگ جو 10 مرلے والا تھا وہ 5 مرلے پہ آ رہا ہے, 5 مرلے والا 3 مرلے پہ آ رہا ہے, کینال والے لوگ بھی 10 مرلے پہ آ رہے ہیں. موسٹلی لوگ جو گھر خریدتے ہیں پاکستان میں, جو پریمیم ولاز ہیں, وہ اوورسیز پاکستانیز خریدتے ہیں, یا وہ لوگ ہوتے ہیں جن کو انہیریٹنس ملی ہوتی ہے. تو اب آبویسلی مشکل ہو رہا ہے لوگوں کے لیے گھر خریدنا. اسی لیے میں بار بار ہم جو ہماری کمیونٹی میں ریئل اسٹیٹ میں جو ڈیولپرز ہیں وہ ہم لوگ پش کر رہے ہیں لوگوں کو کہ آپ ورٹیکلز کی طرف آئیں, جہاں پہ آپ ایزیلی جو اپنے گھر افورڈ کر سکتے ہیں, کیونکہ 5 مرلے کا اچھا گھر بنانا وہ بھی تقریباً 1 کروڑ روپے کا اب صرف لینڈ کے علاوہ بن جاتا ہے. اس کے علاوہ لینڈ بھی ہے تو 2-2.5 کروڑ پہ کسی کے لیے بھی ارینج کرنا بہت مشکل ہوتا جا رہا ہے. ہم نے ابھی, لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ ہم ورٹیکلز کی تو بات کرتے ہیں, ریسنٹلی آئی کیم اکراس سو مینی پیمفلیٹس جس پر اپارٹمنٹس کی تشہیر کی گئی تھی. اپارٹمنٹس بھی کوئی اتنے سستے تو نہیں ہے. اف یو وڈ ہیو ٹو گیٹ اے گڈ اپارٹمنٹ ایٹ سم گڈ لوکیشن, سو آئی تھنک دیٹ دس از آلسو ویری ایکسپینسو. آئی تھنک اٹ از ایکسپینسو, پر اس میں آپ کو جو بینیفٹ ملتا ہے وہ یہ ملتا ہے کہ یو کین گیٹ اٹ آن انسٹالمنٹ. آپ کو 2-3 سال کی انسٹالمنٹس پہ مل جاتا ہے. گھر جو ہے وہ اس طرح کی اویلیبلٹی لوگوں کے پاس نہیں ہے کہ انسٹالمنٹ پہ وہ گھر خرید سکیں. اپارٹمنٹس میں صرف آپ کو ایک آپشن, بالکل مہنگے ہیں, آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے, لوکیشن اچھی ہوگی تو مہنگے تو ہوں گے, پر اس میں آپ کو 2-3 سال کا پیمنٹ پلان مل جاتا ہے. کراچی میں آپ دیکھیں کہ پریمیم اپارٹمنٹس بھی ہیں, اکانومی اپارٹمنٹس بھی ہیں, اور لوور جو کلاس ہے وہ بھی اپارٹمنٹس میں رہ رہے ہیں. تو اس طرح آپ انسٹالمنٹ کے اوپر لے سکتے ہیں. بینکس بھی آپ کو جو ہے فیسیلیٹیٹ کرنا شروع کر دیں گے اس کے اوپر, تو لوگوں کے لیے آہستہ آہستہ ہو جائے گا. بٹ اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم ایز اے نیشن اپنا مائنڈ سیٹ تھوڑا سا چینج کریں. سو دا وے فارورڈ از اونلی دا ورٹیکلز اینڈ دا ہائی رائز بلڈنگز. وہاں پر جا کے مطلب اپارٹمنٹس وغیرہ آپ کے خیال میں جو ہیں ان کی طرف رجحان اب لوگوں کا ہونا چاہیے اگر آپ اپنا گھر یا اپنی کوئی بھی جگہ بنانا چاہتے ہیں. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ واٹ ڈو یو تھنک آر دا پرائم لوکیشنز ان لاہور جہاں پر اپارٹمنٹس جو ہیں وہ بنے ہوئے ہیں, اور کون سی ایسی جگہ ہیں ویئر یو کین گیٹ دا اپارٹمنٹ ایٹ اے ویری ریزنیبل اماؤنٹ؟ دیکھیے گلبرگ تو بہت زیادہ ایکسپینسو ہو گیا. لاہور میں یہاں پہ کوئی بھی اپارٹمنٹ جو ہے وہ اچھا اپارٹمنٹ جو ہے آپ کو 20 ملین سے کم نہیں ملتا, ریزنیبل 1 اور 2 بیڈ کا. بٹ آئی تھنک کہ اگر آپ بیریا ٹاؤن والی سائڈ پہ چلے جائیں, رائیون روڈ پہ چلے جائیں, یا اس طرح کی جو سراؤنڈنگز ہیں وہاں پہ ہائی رائز کی بلڈنگس بن رہی ہیں, وہاں پہ ابھی بھی آپ کو 1 بیڈ اور 2 بیڈ کا اپارٹمنٹ بٹوین 7 ملین ٹو 1.5 ملین جو ہے وہ 10.5 ملین میں مل جاتا ہے. تو وہ بھی انسٹالمنٹ بیسس کے اوپر ہے. بیریا ٹاؤن ایک اچھی کمیونٹی ہے, ڈی ایچ اے میں تھوڑا سا مہنگے ہو جاتے ہیں. تو آئی تھنک جو لوور مڈل کلاس ہے یا مڈل کلاس ہے وہ اگر بیریا ٹاؤن یا اس طرح کی سراؤنڈنگ ایریا میں اڈا پلاٹ کے آس پاس اپنی آپ کو لے کے جائیں, لیک سٹی کے آس پاس, تو وہاں پہ ان کو ایک اچھی اپرچونیٹی لیونگ مل سکتی ہے. وہ اچھی کمیونٹیز ہیں, ڈیولپ ہو رہی ہیں, رنگ روڈ بن گیا ہے, تو ایزیلی جو ہے لوگ کمیوٹ کر سکتے ہیں. ایئرپورٹ سے آپ دیکھ لیں اڈا پلاٹ صرف آدھے گھنٹے کی مسافت پہ اب رہ چکا ہوا ہے. تو تھوڑی سی پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہمارے ملک میں آئے گی. لاہور ایسا شہر ہے کہ ہر بندہ لاہور میں آ کے رہنا چاہتا ہے. یہاں پہ بزنس اچھا ہے, نوکریاں اچھی ہیں, پولیٹیکل اسٹیبلٹی کی دیر ہے. انشاءاللہ جب یہ بہتر ہوگا. اچھا دیکھیں, یہ کہا جاتا تھا کہ جنرل الیکشنز کے بعد پولیٹیکل اسٹیبلٹی آ جائے گی. آپ کہہ رہے ہیں کہ ابھی پولیٹیکل اسٹیبلٹی اس طرح سے نہیں ہے, بٹ وٹ ڈو یو تھنک پولیٹیکل اسٹیبلٹی, تھوڑی سی اکنامک اسٹیبلٹی, ابھی آئی ایم ایف کی جو ہمیں نیکسٹ قسط مل جائے گی, فار شور مل تو جائے گی, لیکن اس کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ ریئل اسٹیٹ کے معاملات جو کہ پچھلے 2-3 سالوں سے خراب تھے, بلکہ زیادہ ٹائم ہو گیا ہے, اب تھوڑی اس میں بہتری آئے گی؟ دیکھیں پولیٹیکل اسٹیبلٹی تو جیسے ہی ہمارے ملک میں آتی ہے, کاروبار اچھا جانا شروع ہوتا ہے, پھر انفارچونیٹلی کچھ ہو جاتا ہے اور اس کے بعد دوبارہ سے جو ہمیں دوبارہ سے زیرو سے سٹارٹ کرنا پڑتا ہے. 2013 میں بھی جب میاں نواز شریف صاحب کی گورنمنٹ آئی تو 2017 تک بزنس بہت اچھا ہونا شروع ہو گیا تھا, ان کو ہٹا دیا گیا. پھر دوبارہ سے 2018 میں عمران خان آئے, انہوں نے آ کے شروع کیا, تھوڑے سے بہتر ہونا شروع ہوئے. کووڈ آ گیا, ان کو بھی ہٹا دیا گیا, اور پچھلے 2 سال سے تو بالکل ہی جو ہے وہ نیچے ہمارا بزنس جا رہا ہے. دیکھیں ریئل اسٹیٹ جو ہے پاکستان کی جو اکانومی ہے اس کے اندر بہت میجر رول پلے کر سکتا ہے. 20 to 25% پروفٹس اس کے اندر ہیں. دنیا میں اتنے پروفٹس ریئل اسٹیٹ میں نہیں ہیں جتنے پاکستان میں. ہم ریئل اسٹیٹ کو ایک پرابلم سمجھتے ہیں, بٹ ریئل اسٹیٹ ایز اٹ سیلف پرابلم نہیں ہے. اس کے اندر بہت سارے پرابلمس ہیں جس کو گورنمنٹ ایڈریس کر سکتی ہے, اور ایڈریس کرنے کے ساتھ ساتھ اس کو ایک ایسی انڈسٹری بنا سکتی ہے جہاں پہ لوگوں کو امپلائمنٹ مل سکتی ہے, بزنس مل سکتا ہے, پیسہ اس کے اندر بہت زیادہ ہے. کاروبار ایک گھر بنائے تو اس کے اندر 100 سے زیادہ انڈسٹریز کا کام ہوتا ہے. تو آئی تھنک ریئل اسٹیٹ کو ایز اے پرابلم نہیں دیکھنا چاہیے, اس کو ایز اپرچونیٹی دیکھنا چاہیے. اس کے اندر پرابلمس بہت زیادہ ہیں جو ہم لوگوں نے ہی کریٹ کی ہیں, بٹ گورنمنٹ نے اس کو سبسیڈائز کرنا ہے, گورنمنٹ نے اس کا لا اینڈ آرڈر بنانا ہے. ایسی چیزیں بنائیں کہ لوگ جو ہے ڈیجیٹلائز کریں اس کو. آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا دور ہے, وہ آ رہا ہے اب.
ایسا حکومت بنائے کہ کوئی بھی کہیں پہ کچھ اپنا پلاٹ یا اپارٹمنٹ لینا چاہتا ہے تو صرف وہ جا کے گورنمنٹ کی کسی بھی ادارے میں اپنا آپ کو چیک کرے اور ادھر سے اس کو ویریفیکیشن ہو جائے کہ جی یہ بالکل سیف اینڈ سیکیور انویسٹمنٹ ہے. تو اس کے اندر جو ہماری ویسے ایل ڈی اے تو یہ چیز پرووائڈ کرتا ابھی ہے, کر رہا ہے, لیکن اتنا بھی انہوں نے ابھی زیادہ اسٹریم لائن نہیں کیا, بٹ آئی تھنک اس کو اور ہونے کی ضرورت ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس, تاکہ لوگوں کا اعتماد جو ہے اس کو بحال کیا جا سکے. بہت شکریہ. تیمور ڈار صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے.